رسول اللہ پری وسلم علیک یا حبیب اللہ پوچھیں گے سبھی حشر میں کہ سرکار کہاں ہے سبھی حشر میں کہ سرکار کہاں ہے سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے اور خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ زیادہ ہوگا آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا آقا آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا اور عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں بعد مرنے کے قبر میں بھی اجالا ہوگا بعد مرنے کے قبر میں بھی اجالا ہوگا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ پڑھ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ تجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میں عشق بھی پلانا میں عشق بھی پلانا میں عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے صلی اللہ
حبیب اللہ بن صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ. میری آنکھ میں سمانا مدنی مدینے والے, میری آنکھ میں سمانا مدنی مدینے والے, بن دل تیرا ٹھکانا, بن دل تیرا ٹھکانا, بن دل تیرا ٹھکانا, مدنی مدینے والے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ بن صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ. اب تیری جب کے دید ہوگی جب میری عید ہوگی, تیری جب کے دید ہوگی جب میری عید ہوگی, تیری جب کے دید ہوگی جب میری عید ہوگی, میرے تم خواب میں آ, میرے گھر روشن میری قسمت جگا جا, عنایت بڑی ہوگی تیری جب کے دید ہوگی جب میری عید ہوگی, آقا تیری جب کے دید ہوگی جب میری حبیب اللہ بن صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ صلی اللہ صلی اللہ